साहिवाल में था और पाकपट्टन में था और मैंने इम्तिहान दे दिया था बीए का। बीए का? हाँ, अच्छा। और शायद उसका नतीजा भी आ गया था। अब ये मुझे बड़ा इम्तिहान दिया था बीए। इंडिया ने हमला कर दिया, खबर आई। उस ज़माने में देखिए हमारे घर में तो टेलीविज़न नहीं था, उस वक्त टेलीविज़न तो बहुत कम था, रेडियो? रेडियो भी नहीं था हमारे यहाँ। हमारे घर के पास एक बड़े हकीम रहते थे, हकीम कुदरतुल्लाह मरहूम, बहुत बड़े हकीम थे, और उनका घर था, उसके ऊपर एक बड़ा सा थड़ा बना हुआ था। वहाँ लोग शाम को ठट के ठट लग जाते थे और लोग कान लगा के सुनते थे और एक बस नारे लगाते थे, कोई खौफ व हरास नहीं था। फिर लाहौर में तो ये हुआ कि लाहौर के लोग इकट्ठे हुए, चलो वागे की सरहद पर वतन पर वक्त आया है, तो लोग इकट्ठे होके वागे की तरफ चल पड़े। एयर स्ट्राइक होती थी तो ताकीद ये थी कि आप घरों में या जो घर में एक जगह बना के नीची जगह पे बैठ जाएं, तो और फिर मशरक़ी पाकिस्तान में तो वो फिर उस तरह से जंग नहीं हुई, क्योंकि चीन जो है उसने यकीन दहानी करा दी थी कि यहाँ हम इसको देख लेंगे। इतना खौफ था दिल्ली में कि लोग भेड़े लेके सैकड़ों की तादाद में और जुलूस निकालते हुए भेड़े लेके चीनी सफारत खाने के सामने आ गए। ये पेश कर दे, ये पेश ले जो अपनी भेड़ियाँ चुन लो। हमने 6 सितंबर यौम दिफा का जिक्र करना है। ये यौम दिफा तजदीद का दिन है और ये वो दिन है जो पाकिस्तान के लिए फ़ख्र का बायस है। 10 करोड़ आबादी थी, तमाम अफराद मुत्तहिद थे और अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को ज़ेर किया इस कौम ने। इत्तेहाद उसकी बुनियाद थी और मजबूत दिफा उसकी दूसरी अहम वजह थी। 6 सितंबर 1965 और आज हम आपसे मुखातिब हैं 6 सितंबर 2023। क्या फ़र्क पड़ा है, क्या कुछ बदला है? और साथ हमने डॉलर, बिजली, चीनी और आटा, इस सब का जिक्र भी करना है। चौधरी पवेले साहब का जिक्र भी होगा, लेकिन सर दस्त शामी साहब, आप 6 सितंबर 1965 को कहाँ थे? मैं साहिवाल थे या लाहौर? साहिवाल में था और पाकपट्टन में था। कब इल्म हुआ? क्योंकि पाकपट्टन में हमारी रहायश थी। मेरे वालिद साहब साहिबजादा फैज़ुर रहमान शामी साहब मरहूम, वो पाकपट्टन में रहते थे और मैंने इम्तिहान दे दिया था बीए का। बीए का? हाँ, अच्छा। और शायद उसका नतीजा भी आ गया था। अब ये मुझे बड़ा इम्तिहान दिया था बीए का, यानी वो गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल की थी? साहिवाल से। हाँ। और अब मैं पाकपट्टन में था, या रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहा था, ऐसी बात थी। तो खबर आ गई 6 तारीख को ही कि इंडिया ने हमला कर दिया? इंडिया ने हमला कर दिया, खबर आई, और उसके बाद मंजर ही तब्दील हो गया। नहीं तो आपके आसपास पाकपतन शहर या साहिवाल में लोग क्या खौफजदा हो गए? बिल्कुल। भागना शुरू कर दिया? क्या देखा आपने? उस ज़माने में देखिए हमारे घर में तो टेलीविज़न नहीं था, उस वक्त टेलीविज़न तो बहुत कम था, रेडियो? रेडियो भी नहीं था हमारे यहाँ। अच्छा यानी रेडियो को भी इजाज़त नहीं थी, क्योंकि उस पर भी गाने नशर होते थे। अच्छा। लेकिन एक 65 की जंग का एक फ़ायदा तो ये हुआ कि हमारे घर में वालिद साहब ने ट्रांसिस्टर ख़रीद लिया अच्छा, उसकी इजाज़त मिल गई? ताकि ख़बरें सुन सके। और फिर हमारे घर के पास एक बड़े हकीम रहते थे, हकीम कुदरतुल्लाह मरहूम, बहुत बड़े हकीम थे, और उनका घर था, उसके ऊपर एक बड़ा सा थड़ा बना हुआ था। वहाँ लोग जमा हो जाते और वहाँ टेलीविज़न देखते या रेडियो सुनते। अपडेट्स लेने के लिए? हाँ जी। अच्छा। और जगह जगह जहाँ टेलीविज़न लगा हुआ है या जहाँ रेडियो मौजूद है, वहाँ लोग शाम को ठट के ठट लग जाते थे और लोग कान लगा के सुनते थे और एक बस नारे लगाते थे, कोई खौफ व हरास नहीं था। आप देखें एक मंजर बदल गया, कोई वारदात चोरी की नहीं थी। चोरी? हाँ, खत्म हो गई? डाका नहीं था, अच्छा। कोई कत्ल नहीं था। पूरे मुल्क में एक अमन व अमान कायम हो गया। और जब ऐलान किया दफाई फंड का, तो दीवानावार लोगों ने जो कुछ उनके पास था। अच्छा, ये वाकई आपने देखा कि लोगों ने अपना जेवर या खवातीन ने जेवर बालियां तक, उतार के दे दी? बालियां, जेवर, पैसे, ज़मीनें। नवाब मुश्ताक अहमद गुरमानी मरहूम, उन्होंने कई मुरब्बे ज़मीन दे दी इसमें। तो ये जो था, और फिर लाहौर में तो ये हुआ कि लाहौर के लोग इकट्ठे हुए, और सफदर मीर जो थे वो मरहूम बड़े शायर थे, अखबार नवीस थे, तो उनकी बड़ी मशहूर नज़्म है, चलो वागे की सरहद पर वतन पर वक्त आया है,
تو لوگ کٹھے ہو کے واقعے کی طرف چل پڑے. اور جب ایئر اسٹرائک ہوتی تھی تو تاکید یہ تھی کہ آپ گھروں میں یا جو گھر میں ایک جگہ بنا کے نیچی جگہ پہ بیٹھ جائیں. لیکن لوگ چھتوں پہ کھڑے ہو کے وہ نظارہ دیکھتے تھے. اچھا پینک نہیں ہوئے؟ نہ پہلے کہاں ہوئے, کیونکہ خس و خاشاک سے دب جائے مسلمان. تو ایک اور پوری ہماری فوج جو ہے نا, اس نے تو کمال بہادری سے لڑی ہے. ہمارے جوان بھی, ہمارے افسر بھی, اور ایک دھاک بٹھا دی اس نے. چلیے آگے آتے ہیں. دیکھیں نا, اب آپ سنیں, بات یہ ہے کہ انڈیا کی فوج جو تھی ہم سے بہت زیادہ, فوجی طاقت بھی ہم سے زیادہ, لیکن اس وقت اتنا فرق نہیں تھا. ہمارے پاس جدید ترین اسلحہ تھا, امریکن اسلحہ تھا نا, ان کے پاس نہیں تھا. وہ تو سوویت یونین کے ساتھ تھے. صحیح. تو ایک ہمیں اس لحاظ سے ایک برتری بھی حاصل تھی. لیکن بہرحال ان کا جو پلان تھا وہ ناکام ہوا. ان کا پلان تو یہ تھا کہ وہ لاہور پہ قبضہ کریں گے اور پھر سیال کوٹ سے ایڈوانس کرتے ہوئے جی ٹی روڈ سے 2 حصوں میں کاٹ دیں گے ویسٹ پاکستان کو. تو اور پھر مشرقی پاکستان میں تو وہ پھر اس طرح سے جنگ نہیں ہوئی, کیونکہ چین جو ہے اس نے یقین دہانی کرا دی تھی کہ یہاں ہم اس کو دیکھ لیں گے اگر صورت پیدا ہوگی. اور آپ کو پتا کہ چین نے جب بھارت سے اپنی بھیڑوں کا مطالبہ کر دیا, جو وہ بھیڑیں جو بارڈر کے اوپر لوگ اٹھا کے لے گئے, تو اتنا خوف تھا دلی میں کہ لوگ بھیڑیں لے کے سینکڑوں کی تعداد میں اور جلوس نکالتے ہوئے بھیڑیں لے کے چینی سفارت خانے کے سامنے آ گئے. یہ پیش کر دیں, یہ پیش لے جو اپنی بھیڑیں چن لو, جتنی لینی ہے لے لو. تو اب وہ پھر تنانے آپ دیکھیں تو انڈیا نے اتنے صوفی غلام مصطفیٰ تبسم جو ہمارے کیا نام تھا, جمیل الدین لالی اور دوسرے شاعر جو تھے, ایک سے بڑھ کر ایک انڈیا نے کہا. اور گانے والے وہ میڈم نور جہاں, مہدی حسن اور دوسرے. اب آپ دیکھیں کہ انڈیا نے کہا کہ یہ تیاری بہت پہلے سے کر رکھی تھی پاکستان, وگرنہ یہ اتنی جلدی یہ سارے نغمے کیسے تیار ہو سکتے. حالانکہ میں نے کئی ایسے انٹرویوز ان اساتذہ کے سنے ہیں اور موسیقاروں کے سنے جو کہتے ہیں کہ 11th آور میں, اور یعنی عین اسی دن اسی لمحے بیٹھے بیٹھے نغمہ, اس کی کمپوزیشن اور وہیں پہ فلما دیا اسے. نور جہاں جو ہیں ہاں وہ ریہرسل نہیں کرتے, نہیں بالکل نہیں, سیدھی لائیو اسٹوڈیوز پہنچے, اسٹوڈیو پہنچے اور نہ دن دیکھ رہے ہیں نہ رات دیکھ رہے ہیں. تو ایک بدلا ہوا پاکستان تھا. اور پھر اس کے بعد میں آپ کو برس کروں کہ جو پہلا یوم دفاع پاکستان منایا گیا 1966 میں, میں شاید اس وقت کراچی میں تھا. اوہو, جو بازار تھے پورے لوگ گھروں سے نکل آئے تھے اور جگہ جگہ ترانے گائے جا رہے تھے. ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر, ہم محاورے میں سنتے ہیں, لوگ سڑکوں پہ تھے اور پورے ملک میں یہ حال تھا. اچھا, اب یہ جنگ ہم نے, لیکن پھر 66, 67, 68 تک تو آپ نے منایا, نہیں 69 بھی جیت لی. جنگ اس لیے جیت لی کہ جو ہم نے انڈیا کا جو منصوبہ تھا اسے ناکام بنایا, اس کو ناکام بنا دیا. اس لحاظ سے ہم نے جنگ جیت لی. لیکن اس جنگ کے نتیجے میں ہوا کیا, کیونکہ ایوب خان جو ہیں, جب انہوں نے لوگوں کو یہ یقین دلایا کہ ہم نے بہت بھارت پہ سبقت حاصل کر لی ہے, تو توقعات جو ہیں پھر زیادہ ہو گئی. اور یہ کہ پھر کشمیر جو ہے وہ بھی لیں, اس کا مسئلہ حل کیے بغیر, اسی کے لیے جنگ شروع ہوئی تھی. کشمیر کا مسئلہ حل کیے بغیر جنگ بند نہیں ہونی چاہیے. اب جنگ بند ہوئی جب اعلان تاشقند ہوا, سوویت یونین میں لال بہادر شاستری اور ایوب خان کی میٹنگ ہوئی. کوسیجن جو تھے وزیر اعظم روس کے یا سوویت یونین کے, وہ موجود تھے. پھر اعلان تاشقند ہوا. وہ اعلان تاشقند جو ہے وہ پھر اس کو قوم نے مسترد کر دیا, اور ایوب خان کے جو مخالف تھے وہ میدان میں نکل آئے. تو خود ذوالفقار علی بھٹو نے بھی بعد میں اس کو ایکسپلائٹ کیا اور کہا کہ سودا ہو گیا. لیکن جو اپوزیشن تھی نا ایوب خان کی, جو ان کی ایک آواز پر محترمہ فاطمہ جناح الیکشن ہار چکی تھی, شدید ٹینشن تھی. اور جب ایوب خان نے اپنے اپوزیشن لیڈرز کو بلایا تو مولانا مودودی, چودھری محمد علی, رضا نصر اللہ خان,
تمام اپوزیشن لیڈر جو ہے ان کی آواز پر گئے ایوان صدر میں، اور الطاف گور صاحب نے لکھا ہے کہ جب وہ ایوب خان کمرے میں داخل ہوئے تو انہوں نے وسپر کیا کہ تم نے میرے سارے دشمن آج اکٹھے کر دیے، لیکن جب وہ کمرے میں پہنچے تو دشمن کوئی تھا ہی نہیں، وہ سب دوست بن چکے تھے۔